السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی کلاس میں ہم پڑھ رہے ہیں میرے خوابوں کا لڑکا یا لڑکی. مائی ڈریم بوائے اور گرل سے عربک میں کہتے ہیں اگر میل ہو. فتح احلامی, فتح احلامی فور میل مائی ڈریم بوائے, اور مائی ڈریم گرل فتح تو احلامی, فتح تو احلامی, احلامی ڈریم خواب. فتح فور میل, فتح تو فور فیمیل, احلامی ڈریم مائی ڈریم بوائے اور گرل میرے خوابوں کا لڑکا یا لڑکی. فتح احلامی, فتح احلامی, فتح احلامی, فتح تو احلامی, فتح تو احلامی, فتح احلامی, فتح تو احلامی. مع السلامة. عربي learning.